بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی وسلم وبارک علی نبینا محمد۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ 1446 ہجری، نئے سال کی دعا۔ عبداللہ بن ہشام سے روایت ہے کہ صحابہ کرام نئے سال یا مہینے کی آمد پر یہ دعا سکھاتے تھے، اللہم ادخلہ علینا بالامنی والایمانی والسلامتی والاسلامی ورضوان من الرحمن وجوار من الشیطان۔ ترجمہ: اے اللہ، امن، سلامتی، اسلام، رحمان کی رضا مندی، شیطان سے بچاؤ کے ساتھ اس سال مہینہ کو ہم پر داخل فرما، آمین یا رب العالمین۔ حدیث 6241۔ نئے سال کی صبح خوبصورت دعا۔ دعائیں وہ پھول ہیں جو زندگی کی پریشانیوں میں آسانیوں اور کامیابیوں کی خوشبو بکھیرتی ہیں۔ میری دعا ہے کہ اللہ کا فضل و کرم ہمیشہ آپ کے ساتھ ہو اور اس کے نگہبان فرشتے آپ کی حفاظت کریں، آمین۔ اللہ کرے کہ آپ کی زندگی میں ہزاروں خوشگوار صبحیں طلوع ہوں۔ یہ محرم الحرام کا نیا سال سب کو بہت مبارک ہو۔ اللہ تعالیٰ اس سال میں ہم سب کو ہر قسم کی مصیبتوں، مشکلوں، تنگیوں، پریشانیوں، بیماریوں سے محفوظ رکھے انشاءاللہ۔ اس نئے سال میں اے مالک کائنات، میرے پیاروں کی دلی مرادیں، تمنائیں، خواہشیں، امیدیں پوری فرما۔ اے اللہ، ان کو عزت، صحت، محبت، دولت، شفقت، رحمت و کشادہ رزق عطا فرما۔ اے اللہ، ان کو ہر دکھ، درد، تکلیف، پریشانی سے محفوظ فرما انشاءاللہ۔ اور میری اور میرے بچوں کی بھی ہر بیماری، ہر تکلیف، ہر دکھ دور فرما اور خوشحالی عطا فرما، اور محمد ارحم فراز کو جلد سے جلد مکمل شفاء کامل عطا فرما، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ اے اللہ، میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا واسطہ دیتی ہوں، میری سب دعائیں قبول فرمانا، اور جو تیری بارگاہ عالیہ میں دعا مانگے سب دعائیں قبول سب کی فرمانا انشاءاللہ، آمین۔